انداز سے چلانے کے لیے آپ نے کیا اعتماد کر رکھے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹریفک کے لیے جو اقدامات ہم نے کیے ہوئے ہیں ڈسٹرکٹ ہری پور میں, اس میں جو جی ٹی روڈ ہے, یہاں ہم نے چونکہ گائے بگائے جو ہے روڈ پہ گڑھے وغیرہ کھودے جاتے ہیں, کوئی پائپ لائنز وغیرہ جب ڈال رہی ہوں, آج کل بھی گڑھے کھودے ہوئے ہیں, لیکن اس کے علاوہ جو ہم نے یہاں اسٹاپر رکھے ہیں جگہ جگہ اور کونز وغیرہ رکھی ہوئی ہیں تاکہ جو پیچھے سے آنے والی گاڑی یا سامنے سے آنے والوں کو گاڑیوں کو جو ہے وہ کم از کم اتنا پتہ ہو کہ آگے کچھ کام لگا ہوا ہے, یا تو اس صورت میں وہ اپنی سپیڈ آہستہ رکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ تمام پوائنٹس پہ ہمارے جوان اور افسران کھڑے ہیں, موبائل زیب, اور ہمارے جو انچارج ہے ٹریفک انچارج جو ہے وہ بھی موبائل کے ساتھ گائے بگائے تمام پوائنٹس کو چیک کرتا رہتا ہے. اور اس کے علاوہ ہم نے تمام جتنے بھی اپنے افسران اور جوانوں کو جو ایک بات جو میں ڈیلی بیسس پہ ان کو کہتی ہوں, جو ہمارے جو ہے سینئر افسران کی طرف سے بھی ہے اور ویسے بھی اخلاقیات کے دائرے میں رہتے ہوئے بھی, کہ پہلے آپ نے جو ہے سلام کرنا ہے, پھر آپ نے کلام کرنا ہے, اور صبح 7 بجے سے لے کے رات 9 بجے تک جو ہے ہمارے ٹریفک اسٹاف جو ہے وہ جی ٹی روڈ ہو گیا اور جتنے بھی بازار ہو گیا یا باقی پوائنٹس جتنے بھی ہیں, شیرہ والا گیٹ ہو گیا, غازی طرف ہو گیا, اور جھاری کس بیریئر ہو گیا, خان پور ہو گیا, ہتار انڈسٹریز کی طرف ہے, تو یہ جتنے بھی ریلوے روڈ ہو گیا, تو جتنے بھی روڈز ہمارے ہیں جو ہمارے داخلی خارجی راستے ہیں ہری پور کے طرف انٹرس ہونے کے لیے, تو اس تمام پہ ہمارے جوان جو ہیں اور افسران جو ہے وہ اپنی پوائنٹس پہ ڈیوٹی کرتے ہیں. اور ان کو جو ہے میں نے اور ساتھ جو ہے وہ لفٹر دیے ہوئے ہیں تاکہ اگر کوئی گاڑی کا کسی کا کوئی پرابلم ہو جائے, کوئی خدا نخواستہ کوئی حادثہ ہو جائے, تو لفٹر بھی وہاں موجود ہوتا ہے, لفٹر پریٹر ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ ہمارے رائڈرز ہیں, میں جب سے یہاں ہری پور میں آئی ہوں میں نے رائڈرز پہ بہت زیادہ سختی کی ہوئی ہے, کہ رائڈرز موبائل کے ساتھ جو ہے موٹر سائیکل کے ساتھ بائک والا جوان جو ہے ہمارا پورے ہری پور بازار میں جی ٹی روڈ پہ گائے بگائے موونگ حالت میں رہے, چلتا پھرتا رہے.